أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام کے ساتھ جو بے حد رحم کرنے والا، بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ الف لام میم صاد الف لام میم صاد ان اللہ اعلم صادق القول، میں اللہ سب سے زیادہ جاننے والا ہوں، قول کا سچا ہوں۔ کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه لتنذر به وذکرا للمؤمنین۔ یہ ایک عظیم کتاب ہے جو تیری طرف اتاری گئی ہے، بس تیرے سینے میں اس سے متعلق کوئی تنگی محسوس نہ ہو۔ یہ اس لیے اتاری گئی ہے تاکہ تو اس کے ذریعے متنبہ کرے، اور مومنوں کے لیے یہ ایک یاد دہانی ہے۔ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء قلیلا ما تذکرون۔ پیروی کرو اس کی جو تمہارے رب کی طرف سے تمہاری طرف اتارا گیا ہے، اور اسے چھوڑ کر دوسرے اولیاء کی پیروی نہ کیا کرو، بہت تھوڑا ہے جو تم نصیحت پکڑتے ہو۔ وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْ هُمْ قَائِلُونَ۔ اور کتنی ہی بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا، بس ان پر ہمارا عذاب رات کو سوتے میں آیا یا جب وہ قیلولہ کر رہے تھے۔ فما كان دعواهم اذ جاءهم بأسنا الا ان قالوا اور ان کی پکار جب ان کے پاس ہمارا عذاب آیا، یہ کہنے کے سوا کچھ نہ تھی کہ یقیناً ہم ظالم تھے۔ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ۔ بس ہم ضرور ان سے پوچھیں گے جن کی طرف پیغمبر بھیجے گئے تھے، اور ہم ضرور پیغمبروں سے بھی پوچھیں گے۔ فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ۔ اور ہم علم کی بنا پر حقائق ان کے سامنے بیان کریں گے، اور ہم کبھی غائب نہیں رہے۔ والوزن يومئذ الحق
فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اور سچائی ہی اس دن وزنی نکلے گی، بس وہ جن کے پلڑے بھاری ہوئے وہی ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ. اور جن کے پلڑے ہلکے ہوئے، بس یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو نقصان پہنچایا، کیونکہ وہ ہماری آیات کی تکذیب کیا کرتے تھے. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَّا تَشْكُرُونَ. اور یقیناً ہم نے تمہیں زمین میں تمکنت بخشی اور تمہارے لیے اس میں روزگار کے ذرائع بنائے، بہت تھوڑا ہے جو تم شکر کرتے ہو. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ. یقیناً ہم نے تمہیں پیدا کیا، پھر تمہیں صورتیں بخشیں، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کے لیے سجدہ کرو، تو ابلیس کے سوا ان سب نے سجدہ کیا، وہ سجدہ کرنے والوں میں سے نہ ہوا. قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك قال انا خير من خلقتني من نار وخلقته من طين. خدا تعالی نے فرمایا، تجھے کس چیز نے روکا تھا کہ تو سجدہ کرے جبکہ میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ اس نے کہا، میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے تو آگ سے پیدا کیا اور اسے گیلی مٹی سے پیدا کیا ہے. قال فهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين. اس نے فرمایا، پس تو اس سے نکل جا، تو اس کا مجاز نہ ہوگا کہ تو اس میں تکبر کرے، بس نکل جا، تو چھوٹے لوگوں میں سے ہے. قال انذرنی الی یوم یبعثون. اس نے کہا، مجھے اس دن تک مہلت عطا کر جب لوگ اٹھائے جائیں گے. قال انك من المنذرين. اس نے فرمایا، یقیناً تو مہلت دیا جانے والا ہے. قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم. اس نے کہا کہ چونکہ تو نے مجھے گمراہ ٹھہرایا ہے،
میں یقیناً ان کی تاک میں اس سیدھی راہ پر بیٹھوں گا جو تیری طرف جاتی ہے۔ ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين۔ پھر میں انہیں ضرور آ پکڑوں گا ان کے سامنے سے بھی اور ان کے پیچھے سے بھی اور ان کے دائیں سے بھی اور ان کے بائیں سے بھی، اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ قال اخرج منها مدعوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين۔ اس نے فرمایا تو یہاں سے نکل جا اس حال میں کہ تیری مذمت کی گئی ہے اور دھتکارا گیا ہے، ان میں سے جو بھی تیری پیروی کرے گا میں یقیناً تمہاری قماش کے سب لوگوں سے جہنم کو بھر دوں گا۔ وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين۔ اور اے آدم، تو اور تیری بیوی جنت میں سکونت اختیار کرو، اور تم دونوں اس میں سے جہاں سے چاہو کھاؤ، ہاں اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما أوري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين۔ تو شیطان نے ان کے دل میں وسوسہ ڈالا تاکہ ان پر وہ ان کے ننگ یعنی کمزوریاں ظاہر کر دے جو ان سے چھپی ہوئی تھیں، اور اس نے کہا کہ تمہیں تمہارے رب نے اس درخت سے محض اس لیے منع کیا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ تم فرشتے بن جاؤ یا ہمیشہ کی زندگی پانے والوں میں سے ہو جاؤ۔ وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين۔ اور اس نے ان دونوں سے قسمیاں کہا کہ میں تو محض ایک نصیحت کرنے والا ہوں۔ فدلاهما بغرور فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وتفقا يكسفان عليهما من ورق الجنة۔ پس اس نے انہیں دھوکے سے بہکا دیا
پس جب ان دونوں نے اس درخت کو چکھا تو ان کے ننگ ان پر ظاہر ہو گئے اور وہ جنت کے پتوں سے اپنے آپ کو ڈھانپنے لگے۔ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ وَأَقُلْ لَكُمَا أَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُبِينٌ۔ اور ان دونوں کے رب نے انہیں پکارا، کیا میں نے تمہیں اس درخت سے منع نہیں کیا تھا اور یہ نہیں کہا تھا کہ یقیناً شیطان تمہارا کھلا کھلا دشمن ہے؟ قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ وہ دونوں پکارے کہ اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے اور اگر تو نے ہمیں معاف نہ فرمایا اور ہم پر رحم نہ کیا تو یقیناً ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ قال احبتوا بعضكم لبعض عدو وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ۔ اس نے کہا کہ تم سب یہاں سے نکل جاؤ، ایسی حالت میں کہ تم میں سے بعض بعض کے دشمن ہیں اور تمہارے لیے زمین میں کچھ عرصہ قیام ہے اور کچھ مدت کے لیے فائدہ اٹھانا ہے۔ قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون۔ اس نے فرمایا تم اسی میں جیو گے اور اسی میں مرو گے اور اسی میں سے تم نکالے جاؤ گے۔ يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آیات اللہ لعلہم یذکرون۔ اے بنی آدم، یقیناً ہم نے تمہارے لیے لباس اتارا ہے جو تمہارے ننگ کو ڈھانپتا ہے اور تمہاری زینت کا سامان ہے، اور لباس تقوی تو وہ سب سے بہتر ہے۔ یہ وہ بیان ہے جو اللہ تعالیٰ کے نشانات میں سے ہے تاکہ وہ لوگ نصیحت پکڑیں۔ یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنہ أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما۔ اے بنی آدم، شیطان تو ہرگز تمہیں بھی اسی طرح فتنہ میں نہ ڈالے جیسے اس نے تمہارے ماں باپ کو جنت سے نکلوا دیا تھا۔ اس نے ان سے ان کے لباس کھینچ اتارے تاکہ ان کے ننگ ان پر ظاہر کرے۔
إِنَّهُ يَرَاكُمْ هُوَ وَقَبِيلُهُ مِنْ حَيْثُ لَا تَرَوْنَهُمْ إِنَّا جَعَلْنَا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ. یقیناً وہ اور اس کے غول تمہیں ایسی جگہ سے دیکھتے ہیں کہ تم انہیں نہیں دیکھ سکتے. یقیناً ہم نے شیطانوں کو ان لوگوں کا دوست بنا دیا ہے جو ایمان نہیں لاتے. وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ أَتَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. اور جب وہ کوئی بے حیائی کی بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے آبا و اجداد کو اس طرح کرتے پایا ہے اور خود اللہ ہی نے ہمیں اس کا حکم دیا ہے. تو کہہ دے یقیناً اللہ تعالی بے حیائی کا حکم نہیں دیا کرتا. کیا تم اللہ پر ایسی بات کہتے ہو جو تم نہیں جانتے؟ قل امر ربی بالقسط وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِندَ كُلِّ مَسْجِدٍ وَادْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ كَمَا بَدَاكُمْ تَعُودُونَ. تو کہہ دے کہ میرے رب نے تو انصاف کا حکم دیا ہے, بس لازم ہے کہ تم ہر مسجد میں اپنی توجہات اللہ کے حضور سیدھی کیا کرو اور اسی کو اس کی خاطر دین کو خالص کرتے ہوئے پکارا کرو. جس طرح اس نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا اسی طرح تم پھر اسی حالت میں سے گزرو گے. فَرِيقًا هَدَى وَفَرِيقًا حَقَّ عَلَيْهِمُ الضَّلَالَةَ إِنَّهُمُ اتَّخَذُوا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِ اللَّهِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُم مُهْتَدُونَ. ایک گروہ کو اس نے ہدایت بخشی اور ایک گروہ پر گمراہی لازم ہو گئی. یقیناً یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خدا کو چھوڑ کر شیطانوں کو دوست بنا لیا اور یہ گمان کرتے ہیں کہ وہ ہدایت یافتہ ہیں. یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انہو لا يحب المسرفین. اے ابنائے آدم, ہر مسجد میں اپنی زینت لے کر جایا کرو اور کھاؤ اور پیو, لیکن حد سے تجاوز نہ کرو. یقیناً وہ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. قُلْ مَنْ حَرَّمَ زِينَةَ اللَّهِ الَّتِي أَخْرَجَ لِعِبَادِهِ وَالطَّيِّبَاتِ مِنَ الرِّزْقِ قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا خَالِصَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ
كَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. تو پوچھ کہ کس نے وہ زینت حرام کر دی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے پیدا کی ہے، اور اسی طرح رزق میں سے طیبات کو کس نے حرام کیا ہے؟ تو کہہ دے یہ مومنوں کے لیے اس دنیا میں بھی ہیں اور آخرت میں تو خاص انہی کے لیے ہوں گی، اسی طرح ہم علم رکھنے والی قوم کے لیے نشانات کو خوب کھول کھول کر بیان کرتے ہیں. قل انما حرم رب الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. تو کہہ دے کہ میرے رب نے بے حیائی کی باتوں کو حرام قرار دے دیا ہے، خواہ وہ ظاہری ہوں یا باطنی، اسی طرح گناہ اور ناحق بغاوت کو بھی، اور اس بات کو بھی کہ تم اسے خدا کا شریک ٹھہراؤ جس کے حق میں اس نے قطعاً کوئی دلیل نہیں اتاری، اور تم اللہ تعالیٰ کی طرف ایسی باتیں منسوب کرو جن کا تمہیں کوئی علم نہیں ہے. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. اور ہر امت کے لیے ایک میعاد مقرر ہے، جب ان کا مقررہ وقت آ جائے تو ایک لمحہ بھی نہ وہ اس کے پیچھے رہ سکتے ہیں اور نہ آگے بڑھ سکتے ہیں. یا بنی آدم اما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اے ابناء آدم، ضرور ایسا ہو کہ جب کبھی تمہارے پاس تم میں سے رسول آئیں تم پر ہماری آیات پڑھتے ہوئے، تو جو لوگ بھی تقوی اختیار کریں اور اصلاح کریں تو ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا اور وہ غمگین نہیں ہوں گے. والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها اولئک اصحاب النار هم فيها خالدون. اور وہ لوگ جنہوں نے ہمارے نشانات کو جھٹلا دیا اور ان سے تکبر سے پیش آئے، یہی وہ لوگ ہیں جو آگ والے ہیں اور اس میں بہت لمبا عرصہ رہیں گے. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ أُولَئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ. اور اس سے زیادہ ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے
یا اس کے نشانات کو جھٹلائے، یہی وہ لوگ ہیں جن کو ان کا لکھا ہوا حصہ ضرور ملے گا۔ حَتَّى إِذَا جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا يَتَوَفَّوْنَهُمْ قَالُوا أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ قَالُوا ضَلُّوا عَنَّا وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ۔ یہاں تک کہ جب ہمارے ایلچی انہیں وفات دیتے ہوئے ان کے پاس پہنچیں گے تو وہ انہیں کہیں گے کہ کہاں ہیں وہ جنہیں تم خدا کے سوا پکارتے رہے ہو؟ جواباً وہ کہیں گے وہ سب ہم سے جاتے رہے، اور وہ خود اپنے خلاف گواہی دیں گے کہ وہ کافر تھے۔ قَالَ ادْخُلُوا فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِكُم مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ فِي النَّارِ كلما دخلت أمة لعنت أختها۔ تب وہ یعنی اللہ ان سے کہے گا کہ ان قوموں کے ساتھ جو جن و انس میں سے تم سے پہلے گزر گئی ہیں تم بھی آگ میں داخل ہو جاؤ، جب بھی کوئی امت اس میں داخل ہوگی وہ اپنی ہم قماش امت پر لعنت بھیجے گی۔ حَتَّى إِذَا ادَّارَكُوا فِيهَا جَمِيعًا قَالَتْ أُخْرَاهُمْ لِأُولَاهُمْ رَبَّنَا هَؤُلَاءِ أَضَلُّونَا فَآتِهِمْ عَذَابًا ضِعْفًا مِّنَ النَّارِ قَالَ لِكُلٍّ ضِعْفٌ وَلَكِن لَّا تَعْلَمُونَ۔ یہاں تک کہ جب وہ سب کے سب اس میں اکٹھے ہو جائیں گے تو ان میں سے بعد میں آنے والی جماعت اپنی سے پہلی جماعت کے بارے میں کہے گی، اے ہمارے رب، یہی ہیں وہ جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، بس ان کو آگ کا دوہرا عذاب دے۔ وہ فرمائے گا کہ ہر ایک کو دوہرا ہی مل رہا ہے لیکن تم جانتے نہیں۔ وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون۔ اور ان میں سے پہلی جماعت دوسری جماعت سے کہے گی، تمہیں ہم پر کوئی فضیلت حاصل نہیں، پس عذاب چکھو اس گناہ کی وجہ سے جو تم خود کماتے رہے۔ ان الذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين۔ یقیناً وہ لوگ جنہوں نے ہمارے نشانات کو جھٹلایا اور ان سے متعلق تکبر اختیار کیا، ان پر آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے،
اور وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو جائے، اور اس طرح ہم مجرموں کو جزا دیا کرتے ہیں۔ لَهُم مِن جَهَنَّمَ مِهَادٌ وَمِن فَوْقِهِمْ غَوَاشٌ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ ان کے لیے جہنم میں ٹھکانہ ہے، اور ان کے سروں پر تہبت عذاب ہوں گے، اور اس طرح ہم ظالموں کو جزا دیا کرتے ہیں۔ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، ہم کسی جان کو اس کی وسعت سے بڑھ کر مجبور نہیں کرتے، یہی وہ لوگ ہیں جو جنتی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ اور ہم نے ان کے سینوں سے کینے نکال باہر کیے، ان کے دامن میں نہریں بہیں گی، اور وہ کہیں گے کہ تمام تر تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے ہمیں یہاں پہنچنے کی راہ دکھائی، جبکہ ہم کبھی بھی راہ پانے والے نہیں تھے۔ اگر اللہ تعالی ہمیں راہ نہ دکھاتا۔ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ وَنُودُوا أَن تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ یقیناً ہمارے رب کے رسول حق کے ساتھ آئے تھے، اور انہیں آواز دی جائے گی کہ یہ وہ جنت ہے جس کا تمہیں وارث ٹھہرایا گیا ہے اس کے نتیجے میں جو تم کیا کرتے تھے۔ وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَن قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقًّا فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا قَالُوا نَعَمْ فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ اللَّعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ اور اہل جنت اہل نار کو آواز دیں گے کہ ہم نے اس وعدے کو جو ہمارے رب نے ہم سے کیا تھا حق پایا ہے، تو کیا تم نے بھی اس وعدے کو حق پایا جو تمہارے رب نے تم سے کیا تھا؟ وہ کہیں گے ہاں، تب ایک اعلان کرنے والا ان کے درمیان اعلان کرے گا کہ ظالموں پر اللہ کی لعنت ہو۔
الذين يسدون سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وہ لوگ جو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں اور اسے ٹیڑھا دیکھنا چاہتے ہیں اور آخرت کے منکر ہیں. وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ وَعَلَى الْعَرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَمْ يَدْخُلُوهَا وَهُمْ يَطْمَعُونَ. اور تب ان کے درمیان پردہ حائل ہو جائے گا اور بلند جگہوں پر ایسے مرد ہوں گے جو سب کو ان کی علامتوں سے پہچان لیں گے اور وہ اہل جنت کو آواز دیں گے کہ تم پر سلام ہو، جبکہ ابھی وہ جنت میں داخل نہیں ہوئے ہوں گے، ہاں اس کی توقع رکھتے ہوں گے. وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. اور جب ان کی نگاہیں اہل جہنم کی طرف پھیر دی جائیں گی تو وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، ہمیں ظالم لوگوں میں سے نہ بنانا. وَنَادَى أَصْحَابُ الْعَرَافِ رِجَالًا يَعْرِفُونَهُمْ بِسِيمَاهُمْ قَالُوا مَا أَغْنَى عَنْكُمْ جَمْعُكُمْ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ. اور اونچی جگہوں والے ایسے لوگوں سے مخاطب ہوں گے جن کو وہ ان کی علامتوں سے پہچان لیں گے اور ان سے کہیں گے، نہ تو تمہارا جنب غفیر تمہارے کسی کام آیا اور نہ ہی تمہارا تکبر جو تم کیا کرتے تھے. أَهَٰؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمْتُمْ لَا يَنَالُهُمُ اللَّهُ بِرَحْمَةٍ ادْخُلُوا الْجَنَّةَ لَا خَوْفٌ عَلَيْكُمْ وَلَا أَنْتُمْ تَحْزَنُونَ. کیا یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے متعلق تم قسمیں کھایا کرتے تھے کہ اللہ ان پر رحم نہیں فرمائے گا؟ اے مومنوں کے گروہ، جنت میں داخل ہو جاؤ، تم پر کوئی خوف نہیں ہے اور نہ تم کبھی غمگین ہوگے. وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ أَفِيضُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ أَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ. اور اہل نار اہل جنت کو پکاریں گے کہ ہمیں بھی اس پانی میں سے کچھ عطا کرو اور اس رزق میں سے بھی جو تمہیں اللہ نے عطا فرمایا ہے،
وہ جواب دیں گے، یقیناً اللہ تعالیٰ نے یہ دونوں نعمتیں کافروں پر حرام کر دی ہیں۔ الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون۔ وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین کو لغویات اور کھیل کود کا ذریعہ بنا رکھا تھا اور انہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں مبتلا کر دیا، بس آج کے دن ہم بھی انہیں اسی طرح بھلا دیں گے جیسے وہ آج کے دن کی ملاقات کو بھلا بیٹھے تھے، اور اس سبب سے کہ وہ ہماری آیات کا ہٹ درمی سے انکار کرتے تھے۔ وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ۔ اور ہم یقیناً ان کے پاس ایک ایسی کتاب لائے تھے جسے ہم نے علم پر بنیاد رکھتے ہوئے کھول کھول کر بیان کیا تھا، وہ ہدایت تھی اور رحمت تھی ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں۔ هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا تَأْوِيلَهُ يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلُهُ يَقُولُ الَّذِينَ نَسُوهُ مِن قَبْلُ قَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ فَهَلْ لَنَا مِن شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا أَوْ نُرَدُّ فَنَعْمَلْ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ۔ کیا وہ اس میں مزمر خبروں کے اظہار کا انتظار کر رہے ہیں؟ جس دن وہ اظہار ہوگا تو وہ لوگ جو اس سے پہلے اسے بھلا بیٹھے تھے کہیں گے کہ یقیناً ہمارے پاس ہمارے رب کے رسول حق کے ساتھ آئے تھے، بس کیا آج کے دن ہمارے کوئی شفیع ہیں جو ہماری شفاعت کر سکیں، یا پھر ایسا ہو کہ ہمیں واپس لوٹا دیا جائے تو ہم ان کاموں کے سوا کچھ اور کام کریں گے جو ہم کیا کرتے تھے۔ قد خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون۔ یقیناً انہوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈال دیا اور جو بھی وہ افتراء کیا کرتے تھے ان سے کھویا گیا۔ إِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ يُغْشِي اللَّيْلَ النَّهَارَ يَطْلُبُهُ حَثِيثًا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومَ مُسَخَّرَاتٍ بِأَمْرِهِ۔ یقیناً تمہارا رب اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو چھ وقتوں میں پیدا کیا، پھر اس نے عرش پر قرار پکڑا، وہ دن کو رات سے ڈھانپ دیتا ہے جبکہ زبان حال سے دن اسے لوگوں کے لیے آرام کے لیے طلب کرتا ہے، اور سورج اور چاند اور ستارے پیدا کیے جو اس کے حکم سے مسخر کیے گئے ہیں۔
الا له الخلق والامر تبارك الله رب العالمين. خبردار اسی کا کام پیدا کرنا ہے اور اسی کا حکم چلتا ہے، اللہ بہت برکتوں والا ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. وَادْعُوا رَبَّكُمْ تَضَرُّعًا وَخُفْيَةً إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. اپنے رب کو پکارو عاجزی کے ساتھ اور مخفی طور پر بھی، یقیناً وہ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا وَادْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا إِنَّ رَحْمَةَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِّنَ الْمُحْسِنِينَ. اور تم زمین میں اس کی اصلاح کے بعد فساد نہ پھیلاؤ، اور اسے یعنی اپنے رب کو ڈرتے ہوئے اور امیدیں لگائے ہوئے پکارو، یقیناً اللہ کی رحمت احسان کرنے والوں کے قریب ہے. وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ حَتَّى إِذَا أَقَلَّتْ سَحَابًا ثِقَالًا سُقْنَاهُ لِبَلَدٍ مَيِّتٍ فَأَنزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ فَأَنزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِن ثمرات. اور وہی ہے جو اپنی رحمت کے آگے آگے خوشخبریاں لیے ہوئے ہواؤں کو بھیجتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ ہوائیں بوجھل بادلوں کو اٹھا لیتی ہیں تو ہم اسے ایک مردہ علاقے کی طرف ہانک کر لے جاتے ہیں، اس سے پھر ہم پانی اتارتے ہیں اور اس پانی سے ہر قسم کے پھل پیدا کرتے ہیں. كَذَلِكَ نُخْرِجُ الْمَوْتَى لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. اسی طرح ہم مردوں کو زندہ کر کے نکالتے ہیں تاکہ تم اس بیان سے نصیحت پکڑو. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. اور شاداب سر زمین کی روئیدگی اپنے رب کے حکم سے نکلتی ہے، اور گندی اور بیکار زمین سے سوائے ردی چیزوں کے اور کچھ نہیں نکلتا. اسی طرح ہم نشانات کو پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو شکر کرتے ہیں. لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. یقیناً اس سے پہلے ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف بھیجا تھا تو اس نے کہا، اے میری قوم،
اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارے لیے اور کوئی معبود نہیں، میں تم پر ایک بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين۔ اس کی قوم کے سرداروں نے کہا، ہم تو تجھے یقیناً کھلی کھلی گمراہی میں مبتلا دیکھتے ہیں۔ قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين۔ اس نے کہا، اے میری قوم، مجھ میں کوئی گمراہی نہیں، بلکہ میں تو تمام جہانوں کے رب کی طرف سے ایک رسول ہوں۔ أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون۔ میں تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں اور تمہیں نصیحت کرتا ہوں، اور میں اللہ سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ أَوَعَجِبْتُمْ مَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّن رَبِّكُمْ عَلَى رَجُلٍ مِّنْكُمْ لِيُنذِرَكُمْ وَلِتَتَّقُوا وَلَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ کیا تم نے اس بات پر تعجب کیا ہے کہ تمہارے پاس تم میں سے ایک مرد پر تمہارے رب کی طرف سے ایک نصیحت آئی ہے تاکہ وہ تمہیں ڈرائے اور تاکہ تم تقوی اختیار کرو اور ایسا ہو کہ تم پر رحم کیا جائے؟ فَكَذَّبُوهُ فَأَنجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ فِي الْفُلْكِ وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا إنهم كانوا قوما عمين۔ بس انہوں نے اسے جھٹلایا، اور ہم نے اسے اور ان کو جو کشتی میں اس کے ساتھ تھے نجات بخشی، اور ہم نے انہیں غرق کر دیا جنہوں نے ہمارے نشانات کو جھٹلایا تھا، یقیناً وہ ایک اندھی قوم تھی۔ وَإِلَى عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ۔ اور ہم نے عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا، اس نے بھی یہی کہا کہ اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا اور کوئی معبود نہیں، کیا تم تقوی اختیار نہیں کرو گے؟ قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين۔ اس کی قوم میں سے ان سرداروں نے جنہوں نے کفر کیا تھا کہا، ہم تو تمہیں یقیناً بڑی بے وقوفی میں مبتلا دیکھتے ہیں، اور یقیناً ہم سمجھتے ہیں کہ تو ضرور جھوٹے لوگوں میں سے ہے۔
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. اس نے کہا، اے میری قوم، مجھ میں کوئی بے وقوفی نہیں، بلکہ میں تو تمام جہانوں کے رب کی طرف سے ایک رسول ہوں. ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصح امین. میں تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں اور میں تمہیں ایک نصیحت کرنے والا امین ہوں. أَوَعَجِبْتُمْ أَن جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَلَى رَجُلٍ مِّنكُمْ لِيُنذِرَكُمْ وَاذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِن بَعْدِ قَوْمِ نُوحٍ وَزَادَكُمْ فِي الْخَلْقِ بَسْطَةً. کیا تم نے اس بات پر تعجب کیا ہے کہ تمہارے پاس تمہی میں سے ایک مرد پر تمہارے رب کی طرف سے ایک نصیحت آئی ہے تاکہ وہ تمہیں ڈرائے؟ اور یاد کرو وہ وقت جب اس نے نوح کی قوم کے بعد تمہیں زمین کا وارث بنایا اور تمہیں تمہاری تخلیق میں فراخی بخشی. فَذْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. بس اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو تاکہ تم کامیابی حاصل کرو. قالوا اجئتنا لنعبد اللہ وحدہ ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. انہوں نے کہا، کیا تو اس لیے ہمارے پاس آیا ہے کہ ہم محض اللہ کی عبادت کریں اور ان کو چھوڑ دیں جن کی ہمارے آبا و اجداد عبادت کیا کرتے تھے؟ بس ہمارے پاس وہ لے آ جس سے تو ہمیں ڈراتا ہے اگر تو سچوں میں سے ہے. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب اتجادلونني في اسماء سميتموها انتم سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. اس نے کہا، تمہارے رب کی طرف سے تم پر ناپاک ہونے اور غضب کے لائق ہونے کا حکم صادر ہو چکا ہے، کیا تم مجھ سے ایسے فرضی ناموں کے بارے میں جھگڑتے ہو جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے گھڑ لیے ہیں، جبکہ اللہ نے ان کے حق میں کوئی دلیل نہیں اتاری؟ بس اللہ کے فیصلے کا انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. فَأَنجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ
رحمت منا وقطعنا دابر الذين كذبوا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. بس ہم نے اسے یعنی ہود کو اپنی رحمت سے نجات بخشی اور ان کو بھی جو اس کے ساتھ تھے, اور ہم نے ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جنہوں نے ہمارے نشانات کو جھٹلایا تھا اور وہ کسی طرح ایمان لانے والے نہیں تھے. وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِّن رَبِّكُمْ. اور سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو بھیجا, اس نے بھی یہی کہا کہ اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو, تمہارے لیے اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک روشن دلیل آ چکی ہے. هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. یہ اللہ کی اونٹنی ہے جو تمہارے لیے ایک نشان ہے, بس اسے چھوڑ دو کہ یہ اللہ کی زمین میں کھاتی پھرے اور اسے کوئی تکلیف نہ پہنچاؤ, ورنہ اس کے نتیجے میں تمہیں دردناک عذاب آ پہنچے گا. وَاذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ عَادٍ وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ بَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ تَتَّخِذُونَ مِنْ سُهُولِهَا قُصُورًا وَتَنْحِتُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا. اور وہ وقت یاد کرو جب اس نے تم کو عاد کے بعد ان کا قائم مقام بنایا اور زمین میں تمہارا ٹھکانہ بنایا, تم اس کے میدانوں میں قلعے تعمیر کرتے ہو اور پہاڑ تراش کر گھر بناتے ہو. فَذْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. بس اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو اور فسادی بن کر زمین میں تخریب کاری نہ کرتے پھرو. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. اس کی قوم میں سے ان سرداروں نے جنہوں نے تکبر اختیار کیا ان لوگوں سے متعلق کہا جو کمزور سمجھے جانے والوں میں سے ایمان لے آئے تھے کہ کیا
تم علم رکھتے ہو کہ صالح اپنے رب کی طرف سے پیغمبر بنایا گیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ وہ جس پیغام کے ساتھ بھیجا گیا ہے ہم اس پر ایمان لاتے ہیں۔ قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون۔ ان لوگوں نے جنہوں نے تکبر اختیار کیا تھا کہا کہ یقیناً ہم اس کا جس پر تم ایمان لائے ہو صاف انکار کرتے ہیں۔ فَقَرُوا النَّاقَةَ وَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ وَقَالُوا يَا صَالِحُ يَا صَالِحُ اِتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنْتَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ۔ پس انہوں نے اونٹنی کی کونچیں کاٹ دیں اور اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کی اور کہا، اے صالح ہمارے پاس وہ لے آ جس کے تو ہمیں ڈراوے دیتا ہے اگر تو واقعی مرسلین میں سے ہے۔ فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ۔ پس انہیں ایک سخت زلزلے نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں گھٹنوں کے بل پڑے رہ گئے۔ فَتَوَلَّا عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ وَلَكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ۔ بس اس نے ان سے منہ پھیر لیا اور کہا، اے میری قوم میں تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچا چکا ہوں اور تمہیں نصیحت کر چکا ہوں مگر تم نصیحت کرنے والوں سے پیار نہیں کرتے۔ وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُم بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ۔ اور لوط کو بھی یاد رکھو جب اس نے اپنی قوم سے کہا، کیا تم اس بے حیائی کی طرف آتے ہو جو تم سے پہلے تمام جہانوں میں سے کسی نے اختیار نہیں کی؟ إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون۔ يقيناً تم شہوانی جذبات کی تسکین کے لیے عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس آتے ہو، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ تم ایک بہت ہی حد سے بڑی ہوئی قوم ہو۔ وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَن قَالُوا أَخْرِجُوهُم مِّن قَرْيَتِكُمْ إنهم أناس يتطهرون۔ اور اس کی قوم کا اس کے سوا کوئی جواب نہیں تھا کہ انہوں نے کہا کہ ان کو اپنی بستی سے نکال باہر کرو، یہ ایسے لوگ ہیں جو بہت پاک باز بنتے ہیں۔ فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ كَانَتْ مِنَ الْغَابِرِينَ۔ بس ہم نے اسے اور اس کے اہل کو نجات بخشی
سوائے اس کی بیوی کے وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہو گئی۔ وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ۔ اور ہم نے ان پر ایک سخت بارش برسائی، پس دیکھ کہ مجرموں کا کیسا انجام ہوا۔ وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ۔ اور اسی طرح مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا، اس نے کہا اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے کھلی کھلی نشانی آ چکی ہے۔ فَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ۔ پس ماپ اور تول پورا کیا کرو اور لوگوں کی چیزوں میں کمی نہ کیا کرو، اور زمین میں اس کی اصلاح کے بعد فساد نہ پھیلایا کرو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم مومن ہو۔ وَلَا تَقْعُدُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ تُوعِدُونَ وَتَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ بِهِ وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا وَاذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا فَكَثَّرَكُمْ۔ اور تم ہر راستے پر اس نیت سے نہ بیٹھا کرو کہ جو اس پر ایمان لاتے ہیں انہیں ڈراؤ اور اس راستے سے روکو یہ چاہتے ہوئے کہ یہ ٹیڑھا ہو جائے، اور یاد کرو وہ وقت جب تم بہت تھوڑے تھے اور اس نے تمہیں کثرت بخشی۔ وَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ۔ اور دیکھو کہ فساد کرنے والوں کا کیسا انجام ہوا۔ وَإِن كَانَ طَائِفَةٌ مِّنْكُمْ آمَنُوا بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ وَطَائِفَةٌ لَّمْ يُؤْمِنُوا فَاصْبِرُوا حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ بَيْنَنَا وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ۔ اور اگر تم میں سے ایک گروہ اس ہدایت پر ایمان لے آیا ہے جو میں دے کر بھجوایا گیا ہوں، اور ایک گروہ ایسا ہے جو ایمان نہیں لایا، تو صبر کرو یہاں تک کہ اللہ تعالی ہمارے درمیان فیصلہ فرما دے، اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجن
انك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال ولو كنا كارهين. اس کی قوم کے ان سرداروں نے جنہوں نے استکبار کیا تھا کہا کہ اے شعیب ہم ضرور تجھے اپنی بستی سے نکال دیں گے اور ان لوگوں کو بھی جو تیرے ساتھ ایمان لائے ہیں یا تم لازماً ہماری ملت میں واپس آ جاؤ گے. اس نے کہا کیا اس صورت میں بھی کہ ہم سخت کراہت کر رہے ہوں. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا. يقينا ہم اللہ پر جھوٹ کرنے والے ہوں گے اگر ہم اس کے بعد بھی تمہاری ملت میں لوٹ آئیں کہ اللہ ہمیں اس سے نجات عطا کر چکا ہے اور ہمارے لیے ہرگز ممکن نہیں کہ ہم اس میں واپس آئیں سوائے اس کے کہ اللہ ہمارا رب ایسا چاہے. ہمارا رب علم کے لحاظ سے ہر چیز پر حاوی ہے, اللہ پر ہی ہم توکل کرتے ہیں. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اے ہمارے رب ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر دے اور تو فیصلہ کرنے والوں میں سب سے بہتر ہے. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. اور اس کی قوم کے ان سرداروں نے کہا جنہوں نے کفر کیا کہ اگر تم نے شعیب کی پیروی کی تو تم یقیناً نقصان اٹھانے والے ہو گے. فاخذتهم الرجفة فاصبحوا في دارهم جاثمين. تو انہیں بھی ایک سخت زلزلے نے آ پکڑا پس وہ اپنے گھروں میں اوندے منہ جا گرے. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. وہ لوگ جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا گویا وہ کبھی اس سرزمین میں بسے ہی نہ تھے, جن لوگوں نے شعیب کو جھٹلایا وہی نقصان اٹھانے والے تھے. فَتَوَلَّا عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ فَكَيْفَ آسَىٰ عَلَىٰ قَوْمٍ كَافِرِينَ. بس اس نے ان سے منہ موڑ لیا اور کہا اے میری قوم
یقیناً میں تمہیں اپنے رب کے تمام پیغامات اچھی طرح پہنچا چکا ہوں اور تمہیں نصیحت کر چکا ہوں، بس میں ایک انکار کرنے والی قوم پر کیسے افسوس کروں؟ وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّبِيٍّ إِلَّا أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. اور ہم نے کسی بستی میں کوئی نبی نہیں بھیجا مگر اس کے رہنے والوں کو کبھی تنگی اور کبھی تکلیف سے پکڑ لیا تاکہ وہ تضرع کریں. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. پھر ہم نے بری حالت کو اچھی حالت سے بدل دیا یہاں تک کہ انہوں نے اسے نظر انداز کر دیا اور کہنے لگے کہ پہلے بھی ہمارے باپ دادا کو تکلیف اور آسانی پہنچا کرتی تھی، بس ہم نے ان کو اچانک پکڑ لیا جبکہ وہ کوئی شعور نہ رکھتے تھے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. اور اگر بستیوں والے ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ضرور ان پر آسمان سے بھی برکتوں کے دروازے کھول دیتے اور زمین سے بھی، لیکن انہوں نے جھٹلا دیا، بس ہم نے ان کو اس کی پاداش میں جو وہ کسب کیا کرتے تھے پکڑ لیا. أفمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. تو کیا بستیوں کے رہنے والے اس بات سے امن میں ہیں کہ ہمارا عذاب ان کو رات کے وقت آ لے جبکہ وہ سوئے ہوئے ہوں؟ أَوَأَمِنَ أَهْلُ الْقُرَىٰ أَن يَأْتِيَهُمْ بَأْسُنَا ضُحًى وَهُمْ يَلْعَبُونَ. اور کیا بستیوں والے اس بات سے امن میں ہیں کہ ہمارا عذاب انہیں ایسے وقت آ لے کہ سورج چڑھ آیا ہو اور وہ کھیل کود میں مصروف ہوں؟ أَفَأَمِنُوا مَكْرَ اللَّهِ فَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْخَاسِرُونَ. بس کیا وہ اللہ کے منصوبے سے امن میں ہیں؟ بس اللہ کے منصوبے سے کوئی امن کے خیال میں نہیں رہتا سوائے نقصان اٹھانے والی قوم کے. أَوَلَمْ يَهْدِ لِلَّذِينَ يَرِثُونَ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِ أَهْلِهَا أَنْ لَوْ نَشَاءُ أَصَبْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ
ونتبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. اور کیا ان لوگوں کو جنہوں نے زمین اس میں بسنے والوں کے بعد ورثے میں پائی یہ بات ہدایت نہ دے سکی کہ اگر ہم چاہیں تو انہیں ان کے گناہوں کی پاداش میں سزا دیں اور ان کے دلوں پر مہر کر دیں پھر وہ کچھ سن اور سمجھ نہ سکیں. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. یہ وہ بستیاں ہیں جن کی خبروں میں سے بعض ہم تیرے سامنے بیان کرتے ہیں اور یقیناً ان کے پاس ان کے رسول کھلے کھلے نشانات لے کر آئے تھے مگر وہ اس قابل نہ ہوئے کہ ان پر ایمان لائیں اس لیے کہ وہ اس سے پہلے بھی رسولوں کو جھٹلا چکے تھے. اسی طرح اللہ کافروں کے دلوں پر مہر لگاتا ہے. وَمَا وَجَدْنَا لِأَكْثَرِهِم مِّن عَهْدٍ وَإِن وَجَدْنَا أَكْثَرَهُمْ لَفَاسِقِينَ. اور ہم نے ان میں سے اکثر کو کسی عہد کا پاس کرتے نہیں دیکھا اور یقیناً ہم نے ان میں سے اکثر کو بد کردار پایا. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. پھر ان کے بعد ہم نے موسیٰ کو اپنی آیات کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف مبعوث کیا تو انہوں نے ان نشانات سے ناانصافی کی پس دیکھ کہ مفسدوں کا انجام کیسا تھا. وقال موسیٰ یا فرعون انی رسول من رب العالمین. اور موسیٰ نے کہا اے فرعون میں یقیناً تمام جہانوں کے رب کی طرف سے ایک رسول ہوں. حقیق علی الا اقول علی اللہ الا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. مجھ پر واجب ہے کہ اللہ پر حق کے سوا کچھ نہ کہوں یقیناً میں تمہارے رب کی طرف سے تمہاری طرف ایک روشن نشان لے کر آیا ہوں پس تو میرے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دے. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. اس نے کہا اگر تو ایک بھی نشان لایا ہے تو اسے پیش کر اگر تو سچوں میں سے ہے. فَأَلْقَى عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُبِينٌ. تب اس نے اپنا عصا پھینکا تو اچانک وہ صاف دکھائی دینے والا اژدہا بن گیا. وَنَزَعَ يَدَهُ فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ. اور اس نے اپنا ہاتھ نکالا تو وہ اچانک دیکھنے والوں کو سفید دکھائی دینے لگا.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. فرعون کی قوم میں سے سرداروں نے کہا یقیناً یہ ایک ماہر فن جادوگر ہے. يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون. وہ چاہتا ہے کہ تمہیں تمہارے ملک سے نکال دے. اس پر فرعون بولا تو پھر تم کیا مشورہ دیتے ہو؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين. انہوں نے کہا کہ اسے اور اس کے بھائی کو کچھ مہلت دے اور مختلف شہروں میں اکٹھا کرنے والے بھیج دے. يأتوك بكل ساحر عليم. وہ تیرے پاس ہر قسم کے ماہر فن جادوگر لے آئیں. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. اور فرعون کے پاس جادوگر آئے اور انہوں نے کہا یقیناً ہمارے لیے کوئی بڑا اجر ہوگا اگر ہم ہی غالب آ گئے. قال نعم وإنكم لمن المقربين. اس نے کہا ہاں اور تم ضرور مقربین میں سے بھی ہو جاؤ گے. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون إما تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. انہوں نے کہا اے موسیٰ یا تو تو پہلے پھینک یا ہم پہلے پھینکنے والے بنے. قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. اس نے کہا تم پھینکو. بس جب انہوں نے پھینکا تو لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا اور انہیں سخت ڈرا دیا اور وہ ایک بہت بڑا شعبدہ لائے. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَلْقِ عَصَاكَ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ. اور ہم نے موسیٰ کی طرف وحی کی کہ تو اپنا سوٹا پھینک. بس اچانک وہ اس جھوٹ کو نگلنے لگا جو وہ گھڑ رہے تھے. فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. بس حق واقع ہو گیا اور جو کچھ وہ کرتے تھے جھوٹا نکلا. فَغُلِبُوا هُنَالِكَ وَانْقَلَبُوا صَاغِرِينَ.
پس وہ اس جگہ مغلوب کر دیے گئے اور رسوا ہو کر لوٹے۔ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، اور جادوگر سجدے کی حالت میں گرا دیے گئے۔ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ، انہوں نے کہا ہم تمام جہانوں کے رب پر ایمان لے آئے ہیں۔ رب موسیٰ و ہارون، جو موسیٰ کا رب ہے اور ہارون کا بھی۔ قال فرعون آمنتم به قبل ان آذن لكم ان هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها اهلها فسوف تعلمون۔ فرعون نے کہا کیا تم اس پر ایمان لے آئے ہو پیشتر اس کے کہ میں تمہیں اجازت دوں؟ یقیناً یہ ایک سازش ہے جو تم نے شہر میں تیار کی ہے تاکہ اس کے مکینوں کو اس میں سے نکال لے جاؤ، پس ان قریب تم جان لو گے۔ لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ، میں ضرور تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹ دوں گا، پھر ضرور تم سب کو اکٹھا سولی چڑھا دوں گا۔ قَالُوا إِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ، انہوں نے کہا یقیناً ہم اپنے رب ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ وَمَا تَنقِمُ مِنَّا إِلَّا أَن آمَنَّا بِآيَاتِ رَبِّنَا وَمَا تَنقِمُ مِنَّا إِلَّا أَن آمَنَّا بِآيَاتِ رَبِّنَا لَمَّا جَاءَتْنَا رَبَّنَا أَفْرِغْ عَلَيْنَا صَبْرًا وَتَوَفَّنَا مُسْلِمِينَ، اور تو ہم پر کوئی تان نہیں کرتا مگر یہ کہ ہم اپنے رب کے نشانات پر ایمان لے آئے جب وہ ہمارے پاس آئے۔ اے ہمارے رب، ہم پر صبر انڈیل اور ہمیں مسلمان ہونے کی حالت میں وفات دے۔ وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون۔ اور فرعون کی قوم کے سرداروں نے کہا کیا تو موسیٰ اور اس کی قوم کو کھلا چھوڑ دے گا کہ وہ زمین میں فساد کرتے پھریں اور وہ تجھے بھی ترک کر دیں اور تیرے معبودوں کو بھی؟ اس نے کہا ہم ضرور سختی سے ان کے بیٹوں کو قتل کریں گے اور ان کی عورتوں کو زندہ رکھیں گے اور یقیناً ہم ان کے اوپر سخت جبار ہیں۔ قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها
يورثها من يشاء من عبادي والعاقبة للمتقين. موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ سے مدد چاہو اور صبر کرو، یقیناً ملک اللہ ہی کا ہے، وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہے گا اس کا وارث بنا دے گا، اور عاقبت متقیوں کی ہی ہوا کرتی ہے. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. انہوں نے کہا ہمیں دکھ دیا گیا تیرے ہمارے پاس آنے سے پہلے بھی اور تیرے ہمارے پاس آ جانے کے بعد بھی. اس نے کہا قریب ہے کہ تمہارا رب تمہارے دشمنوں کو ہلاک کر دے اور تمہیں ملک میں جانشین بنا دے، پھر وہ دیکھے کہ تم کیسے عمل کرتے. وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ. اور یقیناً ہم نے آلِ فرعون کو قحطوں کے ساتھ اور پھلوں میں نقصان کے ذریعے سے پکڑ لیا تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَتَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ الا انما طائرهم عند الله ولكن اكثرهم لا يعلمون. بس جب ان کے پاس کوئی بھلائی آتی تھی تو وہ کہتے تھے یہ ہمارے ہی لیے ہے، اور جب انہیں کوئی برائی پہنچتی تو وہ اسے موسیٰ اور اس کے ساتھیوں کی نحوست قرار دیتے. خبردار، ان کی نحوست کا پروانہ اللہ ہی کے پاس ہے، لیکن ان میں سے اکثر نہیں جانتے. وَقَالُوا مَهْمَا تَأْتِنَا بِهِ مِنْ آيَةٍ لِتَسْحَرَنَا بِهَا فَمَا نَحْنُ لَكَ بِمُؤْمِنِينَ. اور انہوں نے کہا تو جو نشان بھی چاہے لے آ تاکہ تو اس سے ہمیں مسحور کر دے، تب بھی ہم تجھ پر ہرگز ایمان لانے والے نہیں. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ. بس ہم نے ان پر طوفان بھیجا اور ٹڈی دل بھی اور جوئیں اور مینڈک اور خون بھی، جو الگ الگ نشانات تھے، تب بھی انہوں نے استکبار کیا اور وہ مجرم قوم تھے. وَلَمَّا وَقَعَ عَلَيْهِمُ الرِّجْزُ قَالُوا يَا مُوسَى ادْعُ لَنَا رَبَّكَ بِمَا عَهِدَ عِندَكَ
لَئِن كَشَفْتَ عَنَّا الرِّجْزَ لَنُؤْمِنَنَّ لَكَ وَلَنُرْسِلَنَّ مَعَكَ بَنِي إِسْرَائِيلَ. اور جب بھی ان پر عذاب نازل ہوتا وہ کہتے اے موسیٰ ہمارے لیے اپنے رب سے اس وعدے کے نام پر جو اس نے تیرے ساتھ کیا ہے دعا کر، پس اگر تو نے ہم سے یہ عذاب ٹال دیا تو ہم ضرور تیری بات مان لیں گے اور ضرور بنی اسرائیل کو تیرے ساتھ بھیج دیں گے. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الرِّجْزَ إِلَىٰ أَجَلٍ هُمْ بَالِغُوهُ إِذَا هُمْ يَنْكُثُونَ. بس جب ہم نے ان سے عذاب کو ایک معین مدت تک دور کر دیا جس تک انہیں بہرحال پہنچنا تھا تو اچانک وہ عہد شکنی کرنے لگے. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ. بس ہم نے ان سے انتقام لیا اور انہیں سمندر میں غرق کر دیا کیونکہ انہوں نے ہمارے نشانات کو جھٹلا دیا تھا اور وہ ان سے غافل تھے. وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا. اور ہم نے ان لوگوں کو جو زمین میں کمزور سمجھے گئے تھے اس زمین کے مشارق و مغارب کا وارث بنا دیا جسے ہم نے برکت دی تھی، اور بنی اسرائیل کے حق میں تیرے رب کے حسین کلمات پورے ہوئے اس صبر کی وجہ سے جو وہ کیا کرتے تھے. وَدَمَّرْنَا مَا كَانَ يَصْنَعُ فِرْعَوْنُ وَقَوْمُهُ وَمَا كَانُوا يَعْرِشُونَ. اور ہم نے برباد کر دیا اس کو جو فرعون اور اس کی قوم کیا کرتے تھے اور جو وہ بلند عمارتیں تعمیر کرتے تھے. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتَوْا عَلَىٰ قَوْمٍ يَعْكُفُونَ على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. اور ہم بنی اسرائیل کو سمندر پار لے آئے، پھر ایک ایسی قوم پر ان کا گزر ہوا جو اپنے بتوں کے حضور ان کی عبادت کرتے ہوئے بیٹھی تھی. انہوں نے کہا اے موسیٰ ہمارے لیے بھی ویسا ہی معبود بنا دے جیسے ان کے معبود ہیں. اس نے جواب دیا کہ یقیناً تم ایک بڑی جاہل قوم ہو. ان ہؤلاء متبر ما هم فیہ وبال
بَاطِلٌ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ یقیناً یہ لوگ جس حال میں ہیں وہ برباد ہو جانے والا ہے اور باطل ہے وہ عمل جو وہ کرتے ہیں. قَالَ غَيْرَ اللَّهِ أَبْغِيكُمْ إِلَٰهًا وَهُوَ فَضَّلَكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ اس نے کہا کیا میں اللہ کے سوا تمہارے لیے کوئی معبود پسند کر سکتا ہوں جبکہ وہی ہے جس نے تمہیں تمام جہانوں پر فضیلت دی ہے. وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. اور یاد کرو جب ہم نے تمہیں فرعون کی قوم سے نجات بخشی جو تمہیں بہت سخت عذاب دیتے تھے, وہ تمہارے بیٹوں کو بے دردی سے قتل کرتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ رکھتے تھے, اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی آزمائش تھی. وَوَعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً وَقَالَ مُوسَى لِأَخِيهِ هَارُونَ اخْلُفْنِي فِي قَوْمِي وَأَصْلِحْ وَلَا تَتَّبِعْ سَبِيلَ الْمُفْسِدِينَ اور ہم نے موسیٰ کے ساتھ 30 راتوں کا وعدہ کیا اور انہیں 10 مزید راتوں کے ساتھ مکمل کیا, پس اس کے رب کی مقررہ مدت 40 راتوں میں تکمیل کو پہنچی. اور موسیٰ نے اپنے بھائی ہارون سے کہا کہ میری قوم میں میری قائم مقامی کر اور اصلاح کر اور مفسدوں کی راہ کی پیروی نہ کر. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنْظُرْ إِلَيْكَ قَالَ لَنْ تَرَانِي وَلَكِنْ انظُرْ إِلَى الْجَبَلِ إِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي. اور جب موسیٰ ہمارے مقررہ وقت پر حاضر ہوا اور اس کے رب نے اس سے کلام کیا تو اس نے کہا اے میرے رب مجھے دکھلا دے کہ میں تیری طرف نظر بھر کر دیکھوں. اس نے کہا تو ہرگز مجھے نہ دیکھ سکے گا لیکن تو پہاڑ کی طرف دیکھ, بس اگر یہ اپنی جگہ پر قائم رہا تو پھر تو بھی مجھے دیکھ سکے گا. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا فَلَمَّا أَفَاقَ قَالَ سُبْحَانَكَ تُبْتُ إِلَيْكَ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُؤْمِنِينَ بس جب اس کے رب نے پہاڑ پر تجلی کی تو اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور موسیٰ بے ہوش ہو کر جا پڑا. بس جب اسے
افاقہ ہوا تو اس نے کہا، پاک ہے تو، میں تیری طرف توبہ کرتے ہوئے آتا ہوں اور میں مومنوں میں اول نمبر پر ہوں۔ قال يا موسى إن استفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين۔ اس نے کہا، اے موسیٰ، یقیناً میں نے تجھے اپنے پیغامات اور کلام کے ذریعے سب لوگوں پر فوقیت بخشی ہے، بس اسے پکڑے رکھ جو میں نے تجھے دیا اور شکر گزاروں میں سے ہو جا۔ وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ فَخُذْهَا بِقُوَّةٍ وَأْمُرْ قَوْمَكَ خذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين۔ اور ہم نے اس کے لیے تختیوں میں ہر چیز لکھ رکھی تھی جو بطور نصیحت تھی اور ہر چیز کی تفصیل بیان کرنے والی تھی، بس مضبوطی سے اسے پکڑ لے اور اپنی قوم کو حکم دے کہ اس تعلیم کے بہترین پہلوؤں کو تھامے رکھیں، میں عن قریب تمہیں فاسقوں کا گھر بھی دکھا دوں گا۔ سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا۔ میں ان لوگوں کی توجہ کو اپنی آیات سے پھیر دوں گا جو ناحق زمین میں تکبر کرتے ہیں، اور اگر وہ ہر ایک نشان بھی دیکھ لیں تو اس پر ایمان نہیں لاتے، اور اگر وہ ہدایت کی راہ دیکھیں تو اسے بطور راستہ اختیار نہیں کرتے، حالانکہ اگر وہ گمراہی کی راہ دیکھ لیں تو اسے بطور راستہ اپنا لیتے ہیں۔ ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين۔ یہ اس لیے ہے کہ انہوں نے ہمارے نشانات کو جھٹلا دیا اور وہ ان سے بے پرواہ رہنے والے تھے۔ والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون۔ اور وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات اور آخرت کی ملاقات کو جھٹلا دیا، ان کے اعمال ضائع ہو گئے، انہیں کوئی جزا نہیں دی جائے گی مگر وہی جو وہ کیا کرتے تھے۔ وَاتَّخَذَ قَوْمُ مُوسَى مِن بَعَدِهِ مِن حُلِيِّهِمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارُ أَلَمْ يَرَوْا أَنَّهُ لَا يُكَلِّمُهُمْ وَلَا يَهْدِيهِمْ سَبِيلًا
اتخذوا وكانوا ظالمين. اور موسیٰ کی قوم نے اس کے بعد اپنے زیورات سے ایک ایسے بچھڑے کو معبود پکڑ لیا جو ایک بے جان جسم تھا جس سے بچھڑے کی سی آواز نکلتی تھی. کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ وہ نہ ان سے بات کرتا ہے اور نہ انہیں سیدھی راہ کی ہدایت دیتا ہے؟ وہ اسے پکڑ بیٹھے اور وہ ظلم کرنے والے تھے. وَلَمَّا سُقِطَ فِي أَيْدِيهِمْ وَرَأَوْا أَنَّهُمْ قَدْ ضَلُّوا قَالُوا لَئِن لَّمْ يَرْحَمْنَا رَبُّنَا وَيَغْفِرْ لَنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اور جب وہ نادم ہو گئے اور انہوں نے جان لیا کہ وہ گمراہ ہو چکے ہیں تو انہوں نے کہا، اگر ہمارے رب نے ہم پر رحم نہ کیا اور ہمیں بخش نہ دیا تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. وَلَمَّا رَجَعَ مُوسَىٰ إِلَىٰ قَوْمِهِ غَضْبَانَ أَسِفًا قَالَ بِئْسَ مَا خَلَفْتُمُونِي مِن بَعْدِي أعجلتم أمر ربكم. اور جب موسیٰ اپنی قوم کی طرف سخت تیش کی حالت میں افسوس کرتا ہوا لوٹا تو اس نے کہا، میرے بعد تم لوگوں نے میری بہت بری جانشینی کی ہے، کیا تم نے اپنے رب کے حکم کے بارے میں جلد بازی سے کام لیا؟ وَأَلْقَى الْأَلْوَاحَ وَأَخَذَ بِرَأْسِ أَخِيهِ يَجُرُّهُ إِلَيْهِ قَالَ ابْنَ أُمَّ إِنَّ الْقَوْمَ اسْتَضْعَفُونِي وَكَادُوا يَقْتُلُونَنِي فَلَا تُشْمِتْ بِيَ الْعَادَاءَ وَلَا تَجْعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. اور اس نے تختیاں نیچے ڈال دیں اور اس نے اپنے بھائی کے سر کو پکڑا اسے اپنی طرف کھینچتے ہوئے. اس نے کہا، اے میری ماں کے بیٹے، یقیناً قوم نے مجھے بے بس کر دیا اور قریب تھا کہ وہ مجھے قتل کر دیتے، بس مجھے دشمنوں کی ہنسی کا نشانہ نہ بنا اور مجھے ظالم لوگوں کے زمرے میں شمار نہ کر. قال رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وَأَنتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. اس نے کہا، اے میرے رب، مجھے بخش دے اور میرے بھائی کو بھی، اور ہمیں اپنی رحمت میں داخل کر، اور تو رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. إِنَّ الَّذِينَ اتَّخَذُوا الْعِجْلَ سَيَنَالُهُمْ غَضَبٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَذِلَّةٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُفْتَرِينَ. یقیناً وہ لوگ جو بچھڑے کو پکڑ بیٹھے انہیں ضرور ان کے رب کی طرف سے غضب پہنچے گا اور دنیا کی زندگی میں ذلت، اور اسی طرح ہم افتراء کرنے والوں کو جزا دیا کرتے ہیں. والذین عملوا السیئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا ان رب
ربك من بعدها لغفور رحيم. اور وہ لوگ جنہوں نے بدیاں کی پھر اس کے بعد توبہ کر لی اور ایمان لائے یقیناً تیرا رب اس کے بعد بھی بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. ولما سكت عن موسى الغضب وأخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. اور جب موسیٰ کا غصہ جاتا رہا تو اس نے تختیاں پکڑ لیں اور ان کے مندرجات میں ہدایت اور رحمت تھی ان لوگوں کے لیے جو اپنے رب کا خوف رکھتے ہیں. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي. اور موسیٰ نے ہمارے مقررہ وقت کے لیے اپنی قوم کے 70 آدمیوں کا انتخاب کیا، پس جب ان کو زلزلے نے پکڑا تو اس نے کہا اے میرے رب اگر تو چاہتا تو اس سے پہلے ہی ان سب کو ہلاک کر دیتا اور مجھے بھی. اتہلکنا بما فعل السفہاء منا ان ہی الا فتنتک تدل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. کیا تو ہمیں اس فعل کی بنا پر جو ہمارے بے وقوفوں سے سرزد ہوا ہلاک کر دے گا؟ یقیناً یہ تیری طرف سے ایک آزمائش ہے، تو اس آزمائش سے جسے چاہتا ہے گمراہ ٹھہراتا ہے اور جسے چاہتا ہے ہدایت عطا کرتا ہے. تو ہی ہمارا ولی ہے، بس ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر، اور تو بخشنے والوں میں سب سے بہتر ہے. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء. اور ہمارے لیے اس دنیا میں بھی حسنہ لکھ دے اور آخرت میں بھی، یقیناً ہم تیری طرف توبہ کرتے ہوئے آ گئے ہیں. اس نے کہا میرا عذاب وہ ہے کہ جس پر میں چاہوں اس کو وارد کر دیتا ہوں، اور میری رحمت وہ ہے کہ ہر چیز پر حاوی ہے. فساکتبها للذین یتقون ویؤتون الزکاة والذین هم بآیاتنا یؤمنون. بس میں اس رحمت کو ان لوگوں کے لیے واجب کر دوں گا جو تقوی اختیار کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور وہ جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں. الذين يتبعون الرسول النبي الأم
الْأُمِّيَّ الَّذِي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِندَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ يَأْمُرُهُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنكَرِ وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ. جو اس رسول نبی امی پر ایمان لاتے ہیں جسے وہ اپنے پاس تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں، وہ ان کو نیک باتوں کا حکم دیتا ہے اور انہیں بری باتوں سے روکتا ہے اور ان کے لیے پاکیزہ چیزیں حلال قرار دیتا ہے اور ان پر ناپاک چیزیں حرام قرار دیتا ہے. وَيَدَعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. اور ان سے ان کے بوجھ اور طوق اتار دیتا ہے جو ان پر پڑے ہوئے تھے، پس وہ لوگ جو اس پر ایمان لاتے ہیں اور اسے عزت دیتے ہیں اور اس کی مدد کرتے ہیں اور اس نور کی پیروی کرتے ہیں جو اس کے ساتھ اتارا گیا ہے، یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. قل یا ایہا إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض. تو کہہ دے کہ اے انسانو، یقینا میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں جس کے قبضے میں آسمانوں اور زمین کی بادشاہی ہے. لا الہ الا هو یحیی و یمیت فآمنوا باللہ و رسولہ النبی الام الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں، وہ زندہ بھی کرتا ہے اور مارتا بھی ہے، پس ایمان لے آؤ اللہ پر اور اس کے رسول نبی امی پر، جو اللہ پر اور اس کے کلمات پر ایمان رکھتا ہے، اور اسی کی پیروی کرو تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. وَمِن قَوْمِ مُوسَىٰ يهدون بالحق وبه يعدلون. اور موسیٰ کی قوم میں بھی کچھ ایسے لوگ تھے جو حق کے ساتھ لوگوں کو ہدایت دیتے تھے اور اسی کے ذریعے سے انصاف کرتے تھے. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر. اور ہم نے ان کو 12 قبیلوں یعنی قوموں میں تقسیم کر دیا،
اور ہم نے موسیٰ کی طرف جب اس سے اس کی قوم نے پانی مانگا وہی کی کہ چٹان پر اپنے عصا سے ضرب لگا فَانْبَجَسَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ وَذَلَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقُنَاكُمْ تو اس سے 12 چشمے پھوٹ پڑے اور سب لوگوں نے اپنے اپنے پینے کی جگہ معلوم کر لی اور ہم نے ان پر بادلوں کا سایہ کیا اور ان پر من اور سلویٰ اتارے اور کہا کہ جو کچھ ہم نے تمہیں رزق عطا کیا ہے اس میں سے پاکیزہ چیزیں کھاؤ وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون اور انہوں نے ظلم ہم پر نہیں کیا بلکہ وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے تھے وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ اور یاد کرو جب ان سے کہا گیا کہ اس بستی میں سکونت اختیار کرو اور اس میں سے جہاں سے چاہو کھاؤ اور حتتن یعنی ہمیں بخش دے کہو اور اطاعت کرتے ہوئے صدر دروازے میں داخل ہو جاؤ ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں گے ہم احسان کرنے والوں کو ضرور بڑھائیں گے فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فارسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون تو ان لوگوں میں سے جن لوگوں نے ظلم کیا اسے ایک ایسے قول سے بدل دیا جو انہیں نہیں کہا گیا تھا اس پر ہم نے ان پر آسمان سے عذاب نازل کیا اس ظلم کے سبب سے جو وہ کیا کرتے تھے وَسَأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ إِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ إِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ اور تو ان سے اس بستی والوں کے متعلق پوچھ جو سمندر کے کنارے واقع تھی جب وہ بستی والے سبت کے معاملے میں تجاوز کیا کرتے تھے جب ان کے پاس ان کے سبت کے دن ان کی مچھلیاں جھنڈ در جھنڈ آتی تھیں اور جس دن وہ سبت نہیں کرتے تھے وہ ان کے پاس نہیں آتی تھیں کذالک نبلوهم بما كانوا يفسقون اسی طرح ہم انہیں آزماتے رہے بسبب اس کے جو وہ فسق کیا کرتے تھے
وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِذُونَ قَوْمًا إِلَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ یتقون اور یاد کرو جب ان میں سے ایک گروہ نے کہا تم کیوں ایسی قوم کو نصیحت کرتے ہو جسے اللہ ہلاک کرنے والا ہے یا شدید عذاب دینے والا ہے انہوں نے کہا تمہارے رب کے حضور اعتذار کے طور پر ہم ایسا کرتے ہیں اور اس غرض سے کہ شاید وہ تقوی اختیار کریں فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ أَنْجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ پس جب انہوں نے وہ بھلا دیا جس کی انہیں نصیحت کی گئی تھی تو ہم نے ان کو جو برائی سے روکا کرتے تھے بچا لیا اور ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا ان کی بدکاریوں کے سبب ایک سخت عذاب میں جکڑ لیا فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ جب پھر بھی انہوں نے اس امر میں نافرمانی کی جس سے ان کو روکا گیا تھا تو ہم نے انہیں کہا تم ذلیل بندر بن جاؤ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ إِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَّحِيمٌ اور یاد کرو جب تیرے رب نے یہ اعلان عام کیا کہ وہ ضرور ان پر قیامت تک ایسے لوگ مسلط کرتا رہے گا جو انہیں سخت عذاب دیتے رہیں گے یقیناً تیرا رب سزا دینے میں بہت تیز ہے حالانکہ وہ یقیناً بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا مِنْهُمُ الصَّالِحُونَ وَمِنْهُمْ دُونَ ذَلِكَ وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ اور ہم نے انہیں زمین میں قوم در قوم بانٹ دیا ان میں نیک لوگ بھی تھے اور انہی میں اس کے علاوہ بھی تھے اور ہم نے ان کو اچھی اور بری حالتوں سے آزمایا تاکہ وہ ہدایت کی طرف لوٹ آئیں فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وَإِن يَأْتِهِمْ عَرَضٌ مِثْلُهُ پس ان کے بعد ایسے جانشینوں نے ان کی جانشینی کی جنہوں نے کتاب ورثے میں پائی وہ اس دنیا کے عارضی فائدے کو پکڑ بیٹھے اور کہتے تھے ہمیں بخش دیا جائے گا
اگر اسی طرح کا مال ان کے پاس آتا وہ اسے لے لیتے تھے۔ أَلَمْ يُؤْخَذْ عَلَيْهِمْ مِيثَاقُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقَّ وَدَرَسُوا مَا فِيهِ وَالدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ۔ کیا ان سے کتاب کا میثاق جو ان پر فرض تھا نہیں لیا گیا تھا کہ وہ اللہ پر حق کے سوا کوئی بات نہیں کہیں گے، اور وہ پڑھ چکے تھے جو اس میں تھا، اور آخری گھر ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں بہتر ہے، بس کیا تم عقل نہیں کرو گے؟ والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين۔ اور وہ لوگ جو کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لیتے ہیں اور نماز کو قائم کرتے ہیں، ہم یقیناً اصلاح کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کیا کرتے۔ وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔ اور یاد کرو جب ہم نے پہاڑ کو ان پر بلند کیا گویا وہ ایک سائبان تھا، اور انہوں نے گمان کیا کہ وہ ان پر گرنے ہی والا ہے۔ اے بنی اسرائیل، جو ہم نے تمہیں عطا کیا ہے اسے مضبوطی سے پکڑ لو، اور جو اس میں ہے اسے یاد رکھو تاکہ تم تقوی شعار ہو جاؤ۔ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ۔ اور یاد کرو جب تیرے رب نے بنی آدم کی صلب سے ان کی نسلوں کے مادہ تخلیق کو پکڑا اور خود انہیں اپنے نفوس پر گواہ بنا دیا، اور پوچھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں، ہم گواہی دیتے ہیں۔ مبادا تم قیامت کے دن یہ کہو کہ ہم تو اس سے یقیناً بے خبر تھے۔ او تقولوا انما اشرک آباؤنا من قبل وکنا ذریتا من بعدهم افتهلکنا بما فعل المبطلون۔ یا تم کہہ دو کہ شرک تو پہلے ہمارے آبا و اجداد ہی نے کیا تھا، اور ہم تو ان کے بعد آنے والی نسل ہیں، تو کیا جھوٹے لوگوں نے جو کیا اس کے سبب سے تو ہمیں ہلاک کر دے گا؟ وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔
اور اسی طرح ہم آیات کو خوب کھول کھول کر بیان کرتے ہیں تاکہ شاید وہ حق کی طرف لوٹ آئیں۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَاتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ۔ اور تو ان پر اس شخص کا ماجرا پڑھ جسے ہم نے اپنی آیات عطا کی تھیں، پس وہ ان سے باہر نکل گیا، پس شیطان نے اس کا تعاقب کیا اور وہ گمراہوں میں سے ہو گیا۔ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ ذَلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا۔ اور اگر ہم چاہتے تو ان آیات کے ذریعے ضرور اس کا رفع کرتے، لیکن وہ زمین کی طرف جھک گیا اور اپنی ہوس کی پیروی کی، پس اس کی مثال کتے کسی ہے کہ اگر تو اس پر ہاتھ اٹھائے تو ہانپتے ہوئے زبان نکال دے گا، اور اگر اسے چھوڑ دے تب بھی ہانپتے ہوئے زبان نکال دے گا۔ یہ اس قوم کی مثال ہے جس نے ہمارے نشانات کو جھٹلایا۔ فقصص القصص لعلهم يتفكرون۔ پس تو ان کے سامنے یہ تاریخی واقعات پڑھ کر سنا تاکہ وہ غور و فکر کریں۔ ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون۔ بہت بری مثال ہے اس قوم کی جس نے ہمارے نشانات کو جھٹلایا اور وہ اپنی ہی جانوں پر ظلم کیا کرتے تھے۔ مَن يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِي وَمَن يُضْلِلْ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ۔ جسے اللہ ہدایت دے تو وہی ہے جو ہدایت یافتہ ہوتا ہے، اور جسے وہ گمراہ ٹھہرا دے تو یہی ہیں جو نقصان اٹھانے والے ہیں۔ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ عَيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ۔ اور یقیناً ہم نے جہنم کے لیے جن و انس میں سے ایک بڑی تعداد کو پیدا کیا، ان کے دل ایسے ہیں جن سے وہ سمجھتے نہیں، اور ان کی آنکھیں ایسی ہیں کہ جن سے وہ دیکھتے نہیں، اور ان کے کان ایسے ہیں کہ جن سے وہ سنتے نہیں۔ یہ لوگ تو چوپاؤں کی طرح ہیں، بلکہ یہ
ان سے بھی زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں۔ اولئک هم الغافلون، یہی ہیں جو غافل لوگ ہیں۔ وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون۔ اور اللہ ہی کے سب خوبصورت نام ہیں، بس اسے ان ناموں سے پکارا کرو، اور ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اس کے ناموں کے بارے میں کجروی سے کام لیتے ہیں۔ جو کچھ وہ کرتے رہے اس کی انہیں ضرور جزا دی جائے گی۔ وَمِمَّنْ خَلَقْنَا أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ، اور ان میں سے جنہیں ہم نے پیدا کیا ایسے لوگ بھی تھے جو حق کے ساتھ لوگوں کو ہدایت دیتے تھے اور اسی کے ذریعے سے انصاف کرتے تھے۔ والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، اور وہ لوگ جنہوں نے ہمارے نشانات کا انکار کیا ہم ضرور انہیں تدریجاً اس جہت سے پکڑیں گے جس کا انہیں کوئی علم نہیں ہوگا۔ وَأُمْلِي لَهُمْ اِنَّ كَيْدِي مَتِين، اور میں انہیں مہلت دیتا ہوں، یقیناً میری تدبیر بہت مضبوط ہے۔ اَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا مَا بِصَاحِبِهِمْ مِن جِنَّةِ ان هو الا نذير مبين، کیا انہوں نے کبھی غور نہیں کیا کہ ان کے ساتھی کو کوئی جنون نہیں، وہ تو محض ایک کھلا کھلا ڈرانے والا ہے۔ اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء وان عسى ان يكون قد اقترب اجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون، کیا انہوں نے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت میں اور ہر چیز میں جو اللہ نے پیدا کی ہے کبھی تدبر نہیں کیا، اور اس بات پر بھی کہ ممکن ہے کہ ان کی مقررہ مدت قریب آ چکی ہو، تو اس کے بعد پھر وہ اور کس بات پر ایمان لائیں گے؟ مَن يُدْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، جسے اللہ گمراہ ٹھہرائے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں، اور وہ انہیں اپنی سرکشیوں میں بھٹکتا ہوا چھوڑ دیتا ہے۔ يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا قُلْ إِنَّمَا عِلْمُهَا عِندَ رَبِّي لَا يُجَلِّيهَا لِوَقْتِهَا إِلَّا هُوَ ثَقُلَتْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، وہ تجھ سے قیامت سے متعلق سوال کرتے ہیں کہ کب اسے بپا ہونا ہے، تو کہہ دے کہ اس کا علم صرف میرے رب کے پاس ہے، اسے اپنے وقت پر کوئی ظاہر نہیں کرے گا مگر وہی،
وہ آسمانوں اور زمین پر بھاری ہے. لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وہ تم پر نہیں آئے گی مگر دفعتاً. وہ اس کے بارے میں تجھ سے اس طرح سوال کرتے ہیں گویا کہ تو اس کے متعلق سب کچھ جانتا ہے. تو کہہ دے کہ اس کا علم صرف اللہ ہی کے پاس ہے لیکن اکثر لوگ یہ بات نہیں جانتے. قُل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو كنت عالم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء ان انا الا نذير وبشير لقوم يؤمنون. تو کہہ دے کہ میں اللہ کی مرضی کے سوا اپنے نفس کے لیے ایک ذرہ بھر بھی نفع یا نقصان کا اختیار نہیں رکھتا اور اگر میں غیب جاننے والا ہوتا تو یقیناً میں بہت دولت اکٹھی کر سکتا تھا اور مجھے کبھی کوئی تکلیف نہ پہنچتی لیکن میں تو محض ایک ڈرانے والا اور ایک خوشخبری دینے والا ہوں اس قوم کے لیے جو ایمان لاتی ہے. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. وہی ہے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ وہ اس کی طرف تسکین کی خاطر مائل ہو. فَلَمَّا تَغَشَّاهَا حَمَلَتْ حَمْلًا خَفِيفًا فَمَرَّتْ بِهِ فَلَمَّا أَثْقَلَتْ دَعْوَ اللَّهَ رَبَّهُمَا لَئِنْ آتَيْتَنَا صَالِحًا لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. پھر جب اس نے اسے ڈھانپ لیا تو اس نے ایک ہلکا سا بوجھ اٹھا لیا پھر وہ اسے اٹھائے ہوئے چلنے لگی. بس جب وہ بوجھل ہو گئی تو ان دونوں نے اپنے رب کو پکارا کہ اگر تو ہمیں ایک صحت مند بیٹا عطا کرے تو یقیناً ہم شکر ادا کرنے والوں میں سے ہوں گے. فَلَمَّا آتَاهُمَا صَالِحًا جَعْلَا لَهُ شُرَكَاءَ فِيمَا آتَاهُمَا فَتَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. پس جب ان دونوں کو اس یعنی اللہ نے ایک صحت مند بیٹا عطا کیا تو جو اس نے انہیں عطا کیا اس عطا میں وہ اس کے شریک ٹھہرانے لگے. پس اللہ اس سے بہت بلند ہے جو وہ شرک کرتے ہیں. ایشرکون ما لا یخلق شیئا وہم یخلقون. کیا وہ اسے شریک بناتے ہیں جو کچھ پیدا نہیں کر سکتا بلکہ وہ خود پیدا کیے گئے ہیں. ولا یستطیعون لہم نصرا ولا انفسہم ینصرون.
اور وہ ان کی کسی قسم کی مدد کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، اور وہ تو خود اپنی مدد بھی نہیں کر سکتے۔ وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى لَا يَتَّبِعُوكُمْ سَوَاءٌ عَلَيْكُمْ أَدْعَوْتُمُوهُمْ أَمْ أَنْتُمْ صَامِتُونَ۔ اور اگر تم انہیں ہدایت کی طرف بلاؤ تو وہ کبھی تمہاری پیروی نہیں کریں گے، برابر ہے تمہارے لیے خواہ تم انہیں بلاؤ یا خاموش رہو۔ ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم فدعوہم فلیستجیبوا لکم فَدْعُوهُمْ فَلْيَسْتَجِيبُوا لَكُمْ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ۔ یقیناً وہ لوگ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو تمہاری ہی طرح کے انسان ہیں، پس تم انہیں پکارتے رہو، پس چاہیے کہ وہ تمہیں جواب تو دیں اگر تم سچے ہو۔ أَلَهُمْ أَرْجُلٌ يَمْشُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ أَيْدٍ يَبْطِشُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ عَيْنٌ يُبْصِرُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون۔ کیا ان کے پاؤں ہیں جن سے وہ چلتے ہیں، یا ان کے ہاتھ ہیں جن سے وہ پکڑتے ہیں، یا ان کی آنکھیں ہیں جن سے وہ دیکھتے ہیں، یا ان کے کان ہیں جن سے وہ سنتے ہیں؟ تو کہہ دے کہ تم اپنے شرکا کو بلاؤ اور پھر میرے خلاف ہر چال چل دیکھو، اور مجھے کوئی مہلت نہ دو۔ اِنَّ وَلِيَّ اللَّهُ الَّذِي نَزَّلَ الْكِتَابَ وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ۔ یقیناً میرا کفیل وہ اللہ ہے جس نے کتاب اتاری، اور وہ نیک لوگوں ہی کا کفیل بنتا ہے۔ والذین تدعون من دونہ لا یستطیعون نصرکم ولا انفسہم ینصرون۔ اور وہ لوگ جنہیں تم اس کے سوا پکارتے ہو وہ تمہاری مدد کی کوئی طاقت نہیں رکھتے، اور نہ وہ خود اپنی مدد کر سکتے ہیں۔ وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى لَا يَسْمَعُوا وَتَرَاهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ اور اگر تم ان کو ہدایت کی طرف بلاؤ تو سنیں گے نہیں، اور تو انہیں دیکھے گا کہ وہ تیری طرف گویا دیکھ رہے ہیں جبکہ وہ دیکھ نہیں رہے۔ خذ العفو وأمر بالعرف وعارض عن الجاهلين۔ عفو اختیار کر اور معروف کا حکم دے، اور جاہلوں سے کنارہ کشی اختیار کر۔ وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ اور اگر تجھے شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ پہنچے تو اللہ کی پناہ مانگ، یقیناً
وہ بہت سننے والا اور دائمی علم رکھنے والا ہے۔ ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون۔ یقیناً وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا جب شیطان کی طرف سے انہیں کوئی تکلیف دہ خیال پہنچے تو وہ بکثرت ذکر کرتے ہیں، پھر اچانک وہ صاحب بصیرت ہو جاتے ہیں۔ وَإِخْوَانُهُمْ يَمُدُّونَهُمْ فِي الْغَيِّ ثُمَّ لَا يُقْصِرُونَ۔ اور ان کافروں کے شیطانی بھائی انہیں گمراہی میں کھینچے لیے جاتے ہیں، پھر وہ کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتے۔ وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا قُلْ إِنَّمَا أَتَّبِعُ مَا يُوحَى إِلَيَّ مِنْ رَبِّي هَذَا بَصَائِرُ مِنْ ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون۔ اور جب کبھی تو ان کے پاس کوئی نشان نہیں لاتا تو کہتے ہیں تو کیوں نہ اسے چن لایا، تو کہہ دے کہ میں بس اسی کی پیروی کرتا ہوں جو میرے رب کی طرف سے میری طرف وحی کیا جاتا ہے، یہ بصیرت افروز باتیں ہیں تمہارے رب کی طرف سے اور ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے آتے ہیں ہدایت اور رحمت ہیں۔ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ اور جب قرآن پڑھا جائے تو اسے غور سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ۔ تو اپنے رب کو اپنے دل میں کبھی گڑگڑاتے ہوئے اور کبھی ڈرتے ڈرتے اور بغیر اونچی آواز کیے صبح اور شاموں کے وقت یاد کیا کر، اور غافلوں میں سے نہ ہو۔ ان الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون۔ یقیناً وہ لوگ جو تیرے رب کے حضور حاضر رہتے ہیں اس کی عبادت میں تکبر نہیں کرتے اور اس کی تسبیح کرتے ہیں اور اسی کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہیں۔